بنے رہیں انتہائی مشکور ہیں اپنے پی اے لیاقت آسکانی صاحب کا PS.112 صدر ڈسٹرکٹ ویسٹ جنہوں نے یہ دہریانہ مسئلہ تھا آپ ذرا اس طرف دیکھیں پانی کھڑا ہوا تھا آج یہ پانی بھی سوکھ گیا اور یہ دیکھیں کتنے نزدیک ہم لوگوں نے انہوں نے بنایا ماشاء اللہ آج ہمیں آپ کو چین کرا صاحب کا جیے بھٹو جیے عوام جیے جیے پاکستان زندہ باد